علمدار جب میں کہتا ہوں تو آخری آدمی تک ہاتھ اٹھا کر کے حضرت عباس کو اپنا دوست بتاؤ. ہاتھ اٹھانے کا مطلب ہے حضرت عباس کو اپنا دوست بتایا آپ نے. جتنے میرے بھائی ابھی نہیں تو میں پیش کر رہا ہوں کہ ایسا نظر دوبارہ ہوا ایسا نظر دوبارہ ہوا کیسے جائے شیر سے کرتے ہیں جی
Alumni.